मुश्तबा खामनाई अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में शामिल और नुकात की मंजूरी दे रहे हैं। शायद किसी मौका पर सुप्रीम लीडर से मुलाकात हो जाए। अमेरिकी सदर ट्रंप कहते हैं सूरत हाल तेजी से बदल रही है, उम्मीद है मामलात बेहतर समत में जाएंगे। वक्त आ गया है कि ईरान किसी न किसी सूरत माहिदा कर ले। ईरान इत्तफाक कर चुका है कि वो जौहरी हथियार नहीं बनाएगा। ईरान अब अपना इरादा बदल सकता है, लेकिन असल बात यही है ईरान 47 साल से जो कुछ कर रहा है ये सूरत हाल मजीद जारी नहीं रह सकती। ईरान से राबते और गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। मुज़ाकरात का इंजाम क्या होगा, इस हवाले से कुछ कहना कबिल अज़ वक्त है। सदर ट्रंप ने मुज़ाकरात रोकने की खबरें बेबुनियाद करार दे दिया। नेतन्याहू से सख्त लहजे में बात की। ट्रंप का एतराफ़, कहा मैं परेशान था कि नेतन्याहू लबनान के साथ मुसलसल लड़ाई में मसरूफ़ है। ट्रंप ने यह भी कहा कि हमारे यहाँ महंगाई बहुत ज़्यादा नहीं, ईरान का तनाज़ा ख़त्म होगा तो फ्यूल की कीमतें कम होंगी। ईरान को धमकाने का दौर खत्म हो चुका है। जारियत का ऐसा जवाब देंगे जिससे जारह को पछताना पड़ेगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ का इमाम खमेनी की बरसी के मौका पर पैगाम, कहा इमाम खमेनी ने ईरानी कौम को जोर जबरदस्ती और बिलादस्ती के सामने झुकने से इनकार कर सिखाया है। ईरानी कौम ने अमेरिका और इसराइल के खिलाफ मार्के में साबित कर दिया है कि अब ईरान को दी जाने वाली हर धमकी और हर जारियत का फैसला कुन मुनासिब और मौसर जवाब दिया जाएगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने कहा किसी भी जारियत का फौरी और फैसला कुन जवाब देते रहेंगे। ईरान की मुसल्लह फौज सिर्फ दिफाई कार्रवाइयाँ करती है। ईरान ने सिर्फ इन अहदाफ को निशाना बनाया जहाँ से अमेरिका को हमले की इजाज़त दी गई। ईरान के सीनियर रहनुमा और सुप्रीम लीडर की फौजी मशीर मोहसिन रज़ाई का कहना है कि ईरान मुज़ाकरात ना ही जंग बंदी में अमल में अमरीकी दबाव कबूल करेंगे और ईरान अमेरिका को किसी किस्म की बिलादस्ती या दबाव कबूल करने की इजाज़त देगा। ईरान और अमेरिका फिर आमने सामने एक दूसरे के फौजी अहदाफ पर हमले। ईरानी हमलों में कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट, अहम तनसीबात और सिफारती मशीन्स को नुकसान पहुंचाया। हमलों में एक शख्स हलाक, 63 अफराद जख्मी हो गए। एमरजेंसी नाफिज परवाजें मुअत्तल। कुवैती वज़ीर ख़ारजा और दाखिला के मुताबिक 13 ईरानी मिसाइल, 17 ड्रोन तबाह किए। कुवैत ईरानी सिफारती हमले के दौरान अरकान को नापसंदीदा शख्सियात करार देते हुए मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। ईरान का बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट हेडक्वार्टर और एयरबेस और हेलीकॉप्टर्स को निशाना बनाने का दावा। तर्जुमान पाकिस्तानी इनकलाब के मुताबिक अमरीकी अफवाज ने अपना हरमुज़ के करीब ईरानी ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया। अमरीकी हमले में जहाज के इंजन रूम को नुकसान पहुंचाया। जवाब में अमरीकी और इसराइली जहाज पर बहरी मिसाइलों से हमला किया गया। अमरीका ने जजीरा कुश में कम्युनिकेशन टावर पर हमला किया, जिसके जवाब में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया। सेंटकॉम के बहरीन में 5th फ्लीट हेडक्वार्टर पर हमले की तरदीद, कहा ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स हदफ तक पहुंचने में नाकाम रहे। कुवैत पर दागे गए 2 मिसाइल रास्ते में गिर गए। बहरीन में अमरीकी हेडक्वार्टर और फिजाई अड्डे पर हमले की खबर दुरुस्त नहीं। अमरीकी अफवाज ने कुशम जजीरे पर ईरानी फौज की जमीनी कंट्रोल स्टेशन को निशाना बनाया। बजट में आवाम को रिलीफ देने के लिए इकदाम कर रहे हैं। गैर रस्मी माशत को टैक्स नेट में लाने के लिए कोशा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मारूफ सनतकारों और मुमताज़ कारोबारी शख्सियात के वफ़द से गुफ्तगू, कहा आप लोग पाकिस्तान के सफ़ीर और दुनिया में हमारी पहचान हैं। मुश्किल माशी हालात में हुकूमत का साथ देने पर कारोबारी बरादरी के शुक्रगुजार हैं। हुकूमत और निजी शोबे की मजबूत शराकतदारी माशी तरक्की की ज़मानत है। बरामदात पर मबनी तरक्की की राह पर गामजन है और यही हमारी माशी पॉलिसी का महवर है। सनतकारों ने बिजली नरखों में कमी, एक्सपोर्ट डेवलपमेंट लेवी के खात्मे और बरवक्त टैक्स रिफंड्स पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। रेलवे से मुतल्लिक इजलास में वज़ीर आज़म की ML1, ML3 और 3 कोल रेल मंसूबे की जल्द तकमील के लिए सूबाई और वफाकी तावन को हिदायत दी। हुकूमत और पीपल्स पार्टी के दरमियान बड़ा ब्रेक थ्रू बजट 10 जून को पेश करने की वज़ीर आज़म को सिफारिश पर इत्तफाक। अहम मशावरती इजलास के बाद जारी एलामिया के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने पीपल्स पार्टी की क़यादत से मुलाकात की। इजलास में मौजूदा अखराजात और तरक्याती बजट की तरजीहात का जायज़ा लिया गया। मालियाती इस्तेहकाम, अवामी फलाह और जारी इक़्तिसादी तरक्की से मुतल्लिक अमूर ज़ेरे बहस आए। बजट 10 जून बरोज़ बुध को पेश करने की वज़ीर आज़म को सिफारिश पर इत्तफाक कर लिया गया। सिंध के तरक्याती और आबी मनसूबों से मुतल्लिक अमूर भी ज़ेरे बहस आए। हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के दरमियान बजट पर मुशावरती अमल जारी रखने पर इत्तफाक। अवामी फलाह, तरक्याती मनसूबों और माशी इस्तेहकाम को बजट में अहम तरजीहात करार दिया गया। वफाकी बजट की तैयारी के सिलसिले में इत्तेहादी जमातों से मुशावरत का अमल आखिरी मरहले में दाखिल। दिफाई बजट में इजाफा नागुज़ीर। हुकूमत इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करके सारे मामलात सेटल करेगी।
مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں ہر سال خسارہ بڑھ رہا ہے اور شاید آنے والے سالوں میں بھی قائم رہے. BISP میں بے پناہ کرپشن یہ لوگوں کو بھکاری بنانے کی بات ہے. 3 ماہ بعد 13 سے 17,000 دے تو اس کا کیا فائدہ. صوبوں کو بلدیاتی اداروں کو اختیارات دینا ہوں گے. صوبوں کو 58% حصہ ملتا ہے. اس پر جلد جب بدیل اتفاق رائے ہو کر رہے گا. بھارت کا جو حکومت ہے انہوں نے انڈس واٹر ٹریٹی پہ حملہ کیا ہے. وہ ہمارے طرف سیلاب بھیج دیتے ہیں. جب ان کا جی چاہتا ہے وہ اپنے ہاں پانی روکتے ہیں. پاکستان کے لیے کوئی اور منصوبہ اتنا اہمیت نہیں رکھتا جتنا یہ ڈیامر بادشاہ ڈیم کا منصوبہ رکھتا ہے. ہم نے آپ کا شہباز سپیڈ لاہور میں سنا ہے. ذرا میرے ڈیامر کے عوام کو اپنا وہ شہباز سپیڈ دکھائیں. بعض جماعتیں عوامی خدمت کی بجائے صرف سیاسی مینجمنٹ کر رہی ہیں. پیپلز پارٹی غریب دشمن سیاست کی مخالفت کرتی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا چلاس میں جلسے سے خطاب. کہا کچھ سیاسی جماعتیں عوام اعتماد سے محروم ہیں. گزشتہ الیکشن میں گلگت بلتستان کے انتخابی نتائج عوامی خواہش کے برعکس مرتب کیے گئے ہیں. ہم سے 9 سیٹیں چھینی گئی. اس بار عوام کا جو جذبہ اور محبت دیکھ رہا ہوں وہ پہلے سے زیادہ ہے. ہم عوامی طاقت سے آگے بڑھ رہے ہیں. 7 جون کو الیکشن جیتیں گے. مودی حکومت کا جب دل کرتا ہے ہماری جانب سیلاب بھیج دیتا ہے. جب دل کرتا ہے پانی روک دیتا ہے. پاکستان کے لیے دیامر بادشاہ ڈیم کا منصوبہ بہت اہمیت رکھتا ہے. اتحادی وزیراعظم کے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے لاہور میں آپ کی شہباز سپیڈ کے بارے میں سنا ہے تو دیامر کی عوام کو بھی شہباز سپیڈ دکھائیں اور جلد از جلد دیامر بادشاہ ڈیم کو مکمل کریں. ایک قیدی کہتا ہے اس نے ایبسولوٹلی نوٹ کہا. جب مرد حکیم حکومت میں لات مار کر اڈوں کو بند کر دیا گیا تو کس چیز کا ایبسولوٹلی نوٹ. پاکستان کا تجارتی خسارہ 11 ماہ میں بڑھ کر 34 ارب 76 کروڑ ڈالر تک پہنچ گیا. عدالت شماریات کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 11 ماہ میں تجارتی خسارہ 17.48% اضافہ ہوا. مئی میں ماہانہ بنیاد پر تجارتی خسارے میں 39.43% کمی آئی. برآمدات میں 5.61% کمی ریکارڈ. جولائی 2025 تا مئی 2026 میں پاکستان کی برآمدات 27 ارب 90 کروڑ ڈالر رہی. رواں مالی سال کے پہلے 11 ماہ میں درآمدات میں 5.94% کا اضافہ ہوا. جولائی 2025 تا مئی 2026 میں درآمدات کا حجم 62 ارب 66 کروڑ ڈالر رہا. مئی گزشتہ سالانہ بنیاد پر درآمدات میں 6.63% کی کمی ریکارڈ. بجٹ میں پارلیمنٹ کی اضافی رہائش گاہوں کے لیے 1.5 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز. اضافی رہائش گاہوں کے منصوبے کی مجموعی لاگت 7 ارب 40 کروڑ روپے مقرر. پارلیمنٹ لاجز سے متصل 104 نئے فیملی رہائش گاہوں اور 500 سرونٹ کوارٹرز کی تعمیر منصوبے میں شامل. بجٹ میں گرین پاکستان پروگرام کے لیے 2 میں اختلاف. پنجاب میں پہلی بار 8,32,000 سے زائد کاشتکاروں کو کسان کارڈ. 54 کروڑ روپے کا قرض لیا. کاشتکاروں نے بہترین مثال قائم کرتے ہوئے 57 ارب روپے کی اقساط ادا کی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں کسان کارڈ کے ذریعے پنجاب کے کاشتکاروں کی قسمت بدل رہی ہے. پنجاب کاشتکار اب کسی عرضی کے مرکوز نہیں ہوں گے بلکہ سر اٹھا کر جئیں گے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی سے ملاقات. قانونی اور آئینی معاملات پر بات چیت. وفاق اور صوبوں کے درمیان ادارہ جاتی تعاون کی فروغ پر زور. قومی اہمیت کے معاملات پر قریبی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق. گورنر کی چیئرمین سینٹ سے بھی ملاقات. ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پارلیمانی امور اور خیبر پختونخوا کو درپیش اہم مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال. گورنر خیبر پختونخوا نے صوبے کو درپیش مختلف انتظامی معاشی اور عوامی مسائل سے چیئرمین سینٹ کو آگاہ کیا. مہاجرین کی 12 نشستوں پر وزیراعظم ہاؤس آزاد کشمیر میں آل پارٹیز اجلاس. آئینی اصلاحات کا معاملہ قانون ساز اسمبلی پر چھوڑنے کا فیصلہ. آل پارٹیز کانفرنس کی قرارداد کے مطابق آئینی اصلاحات عوام کے منتخب نمائندوں کا آئینی اختیار اور مینڈیٹ ہے. آئینی اصلاحات سے قبل تمام سیاسی جماعتوں بار کونسل سول سوسائٹی اور آئینی ماہرین سے وسیع مشاورت کی جائے گی. تمام سیاسی اور سماجی قوتوں پر برداشت مکالمے اور پرامن سیاسی جدوجہد کو فروغ. عوامی ایکشن کی کمیٹی کے دعوت کے باوجود
ذرائع کے مطابق قانون ساز اسمبلی کا اجلاس آج مظفر آباد میں طلب اور پارٹی کونسلز کے اعلامیے پر تفصیلی بحث متوقع۔ اپوزیشن اور حکومتی اراکین کی جانب سے اہم نکات اٹھائے جانے کا امکان، متفقہ قرارداد بھی لائی جا سکتی ہے۔ بعض حلقے احتجاج کے ذریعے فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، مہاجرین نشستوں کا معاملہ حساس، وسیع مشاورت ضروری ہے۔ وزیراعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کہتے ہیں ریاستی معاملات مذاکرات اور مشاورت سے حل ہونے چاہیے۔ ایکشن کمیٹی سے 5 سے 7 دن کا اضافی وقت دینے سے انکار کر دیا۔ اجلاس میں یک طرفہ فیصلوں کا تاثر غلط ہے، کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ متفقہ راستہ نکالنے کے لیے تمام متعلقہ فریقین کو اپنا مثبت کردار ادا کرنا چاہیے۔ بات چیت کے دروازے کھلے، مذاکرات سے حل کیے جائیں۔ گلگت انتخابی سرگرمیاں عروج پر، اہم حلقوں میں انتخابی جنگ فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی۔ ہر نشست اقتدار کے سمت کا تعین کرے گی۔ GBA1 گلگت 1 میں پیپلز پارٹی کے امجد حسین، MWM کے الیاس صدیقی اور نون لیگ کے شفیق الدین آمنے سامنے۔ GBA2 گلگت 2 کے سیاسی دنگل میں نون لیگ کے حفیظ الرحمان، IPP کے فتح اللہ خان، پیپلز پارٹی کے جمیل احمد اور PTI کے آزاد امیدوار عتیق پیرزادہ مد مقابل۔ GBA7 سکردو 1 میں پیپلز پارٹی کے توقیر مہدی شاہ، IPP کے راجہ جلال حسین مختوم، نون لیگ میں اکبر طائبان اور PTI کے راجہ زکریہ کے درمیان کانٹے دار مقابلہ متوقع۔ GBA9 میں انتخابی دور میں فدا محمد نوشاد، وزیر سلیم اور وزیر احمد مہدی آمنے سامنے۔ استور میں 1 میں سابق وزیر اعلیٰ خالد خورشید کی والدہ شاہدہ خورشید اور نون لیگ کی فرمان علی کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہوگا۔ دیامر پور میں حاجی گلبر خان، کفایت الرحمان اور ایوب قریشی کے درمیان سخت مقابلہ۔